बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 29 जून आशूरा के बाद हम देख रहे हैं जो इस वक्त थोड़ा सा मार्केट का हम उस पर बात करते हैं। एक तो तेल की कीमतें थोड़ा सा कुछ वक्त तक $70 WTI रहा और फिर वापस $70 से नीचे आ गया 69.66। और फिर हम देख रहे हैं मर्बन क्रूड दुबई अबू धाबी ये भी तकरीबन $66.5 पर बैरल। तो इस तरह ये है कि ये जो ऑयल की कीमतें हैं वो अभी थमी हुई हैं और हमारे लिए बहुत अच्छा है, हमारी मार्केट्स के लिए अच्छी चीज़ है। तो ये मैंने सोचा कि आपको बताऊं। इस वीकेंड से पहले हमने देखा था कि कुछ जो पेट्रोलियम कीमतें थी वो बरकरार रखी गई, गो कि थोड़ा सा तवक्को थी कि मज़ीद जो है वो और नीचे करेगी प्राइसेस, लेकिन प्राइसेस बरकरार रखी गई। अब जो उसमें प्राइसिंग फार्मूला में जो मैं देख रहा हूँ उसमें यह है कि एक्स रिफाइनरी प्राइस जो है वो दरअसल उसको हाई स्पीड डीज़ल पे ज़रा हिट लगी है और 217 से अब जो है वो 210 रुपये 52 पैसे हो गया है एक्स रिफाइनरी प्राइस। आप देख रहे होंगे कि इस वक्त जो रिफाइनिंग सेक्टर है उसकी जो कीमतें हैं एक्स रिफाइनरी प्राइस, उनकी जो सेल प्राइस कहलाती है वो मुसलसल कम हो रही हैं। और पहले ये 1-2 महीने पहले हाई लगाया था, आपको याद होगा, तकरीबन 450 फिर 360 वगैरह का भी था। और अब एक्स रिफाइनरी प्राइसेस जो हैं वो कम हो रही हैं। तो ये जो जून क्वार्टर क्लोज़ होगा वो रिफाइनिंग सेक्टर का इतना ज़बरदस्त नहीं होगा जितना ज़बरदस्त बम्पर रिज़ल्ट हमने देखा था 31 मार्च का तीसरे क्वार्टर का। वो चीज़ अभी नहीं होने वाली और वो चीज़ जो है अब हम देख रहे हैं कि यानी रिफाइनिंग सेक्टर जो है उसका थोड़ा सा हम इस पर रिफ्लेक्शन प्राइसेस पे भी देख रहे हैं। मुमकिन तौर पे मुझे लगता है कि बाज़ जो अच्छी रिफाइनरियाँ हैं जिनको आगे चल के WTI जो कर भी रही हैं रिफाइन, जैसे सिनर्जी है, काफ़ी स्टेबल आउटलुक है, जो उनका जो एक्विटी है बहुत सबसे ज़्यादा इस वक्त जितने भी रिफाइनिंग सेक्टर में कंपनियां हैं उनमें सबसे ज़्यादा तकरीबन 220 बिलियन के लगभग एक्विटी सिनर्जी की है, वो अपनी जगह इंटैक्ट रहेंगी। और उसके बाद ये है कि जुलाई में मुमकिन तौर पे हो सकता है कि वापस जो है इनकी एक्स रिफाइनरी प्राइसेस बढ़ें, इनकी सेल प्राइसेस बढ़ें। अच्छा, अब हम ये जो करते हैं कि एक्स रिफाइनरी प्राइस हो गई या पेट्रोलियम प्राइसेस हो गई, तो मैं सामाइन के लिए बताता चलूँ कि जैसे इस वक्त पेट्रोल की कीमत जो है वो 299 रुपये समथिंग है, जैसे हमें 301 रुपये पड़ रही है पेट्रोल की कीमत। तो उसमें वर्किंग क्या है, तो उसमें एक्स रिफाइनरी प्राइस जो है वो जैसे मैंने अभी आपको बताया 210 रुपये 52 पैसे। और उसके बाद जो है तकरीबन उसके ऊपर लोड हो रहा है पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेगी हुकूमत की तरफ से 66 रुपये, यानी टैक्स जो है हुकूमत जो टैक्स कलेक्ट करती है। और आप जानते हैं कि FBR की कलेक्शन में शॉर्टफॉल रही है, तो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी एक बहुत बड़ी मद है जिसमें कि ये टैक्स जो है वो लिया जाता है। फिर उसके बाद OMC मार्जिन होते हैं जो इस वक्त 8.5 रुपये पड़ रहे हैं। एक ज़माने में जब मैंने ये एनालिसिस का काम शुरू किया था, मॉडलिंग वगैरह करता था, फाइनेंशियल मॉडलिंग, तो उस वक्त तकरीबन 3.5 रुपये का भी इम्पैक्ट नहीं होता था, 1.5 रुपये, 1.70-71 पैसे का होता था। आज तकरीबन 17-18 साल बाद OMC मार्जिन जो है वो तकरीबन 8.5 रुपये का जो है पर लीटर इम्पैक्ट जो है वो पड़ रहा है। OMC मार्जिन, OMC कंपनी जैसे पाकिस्तान में सबसे बड़ी पाकिस्तान स्टेट ऑयल है, अटक पेट्रोलियम कंपनी है, वाफ़ी है, तो इस तरह मुख्तलिफ़ कंपनियाँ हैं। तो मैंने सोचा कि आपको इस हवाले से बताऊँ। तो ये आपको जो पेट्रोल इस वक्त जो पड़ रहा है वो 299 रुपये 50 पैसे या 301 रुपये लोड करके, तो ये मैंने सोचा कि इस वर्किंग में आपको थोड़ा सा शामिल करूँ। ये जो नताइज होंगे अभी, चाहे वो रिफाइनरी के हों या चाहे वो ऑयल मार्केटिंग कंपनी हों, वो थोड़े से दबे में होंगे और मैंने आपको उसकी जो है वो सही हासिल रीज़न जो है वो बता दी है। बाज़ आम खबरों में आज हम देख रहे हैं PSX पे OGDC का एक और बड़ा अच्छा नोटिस आया, बॉबी और ये OGDC का 100% ओन, तो ये तकरीबन 2000 बैरल्स का। अब 1 जून के शुरू में भी ऐसा नोटिस आया था, उसमें गैस और ऑयल दोनों थे, वो भी 2000 के करीब था लगभग। तो अभी भी 2000 बैरल्स ऑफ ऑयल पर डे का मज़ीद एक एडिशनल आया है। तो ये अगर मुमकिन तौर पर ऐसा है जैसे कि PSX के नोटिस पर मैंने जो पढ़ा, तो ये OGDC के लिए बड़ा मस्बत है और OGDC की ऑयल प्रोडक्शन आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही है। हम इस पर काफ़ी बात कर चुके हैं कि बागज़ई से जो है KPK, जहाँ से काफ़ी ज़्यादा यानी एक तवक्को की जा रही है कि यानी 1 आध साल में OGDC की ऑयल प्रोडक्शन बढ़ेगी और वापस OGDC की ऑयल प्रोडक्शन जो है 50,000 बैरल से बढ़ जाएगी। तो मुमकिन तौर पे देखते हैं, अब ये आहिस्ता आहिस्ता नोटिस बागज़ई के भी PSX पे रिपोर्ट हुए और अब ये इसका भी हम देख रहे हैं बॉबी का। तो ये OGDC के लिए बड़ा मस्बत है। तकरीबन हमारे हिसाब से, हमारे एनालिस्ट के हिसाब से ₹1.30 ₹1.40 पर शेयर इंक्रीमेंटल EPS पे जो है वो इम्पैक्ट है। तो ये बताना हमेशा ज़रूरी होता है, किसी भी नई फील्ड की डिस्कवरी होती है तो पर शेयर इम्पैक्ट हमेशा निकाला जाता है। तो मैंने सोचा कि आपको इस हवाले से जो है वो आगाह करूँ। मैंने सोचा कि आज कुछ कंपनी को भी देखते हैं, तो चराग सीमेंट का मैं देख रहा था और चराग सीमेंट जो है वो KPK नॉर्दर्न जोन के अंदर बहुत ही अहम कंपनी है, तकरीबन 4.4 मिलियन टन्स कैपेसिटी है। थोड़ा सा इनको ज़रा सा
یہ جو ویسٹرن بارڈر بند ہوا تو تھوڑا سا نقصان ہوا، لیکن وہ 10% تک میں سمجھتا ہوں کہ سیمنٹ جو پہلے وہاں جاتی ہوگی کابل وغیرہ، تو وہ جو ہے ابھی بند ہے کافی مہینوں سے. لیکن اس کے باوجود بھی آپ جانتے ہیں کہ اس وقت شاہراہیں پاکستان میں بننا شروع ہوں گی. اس جو فائنینشیل بل ابھی آیا تھا تو وہ پاس بھی ہو گیا، تو اس کے اندر جو ہیں وہ شاہراہوں پہ، اور ابھی میں رات کو دیکھ بھی رہا تھا کہ یونیورسٹی روڈ کراچی پہ بھی جو ہے وہ FW وغیرہ کا کام جو ہے وہ جاری ہے گرین لائن پہ. اور اس میں آپ جانتے ہیں کہ FW کے مین سپلائر میں فوجی سیمنٹ آتا ہے. تو ہم بات کر رہے تھے چراغ سیمنٹ پہ CHCC پہ، تو تقریباً 25-26 روپے کی، تقریباً 28 روپے کی جو ہے EPS، 28 روپے 40 پیسے کی EPS تھی ان کی 9 منتھس میں. اور یہ جو بڑھتی ہوئی کیپیسٹی پچھلے سالوں میں تھی، اس کا سب سے زیادہ جو ایک اثر ہے وہ چراغ سیمنٹ کے نتائج میں ہے. گو کہ پچھلے سال سے یہ نتائج کم ہیں، کیونکہ ایک تو یوٹیلائزیشن ان کی کم ہوئی، میں نے وجہ آپ کو بتائی ویسٹرن ماڈل کی. لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ اب اگر 7-8 روپے مزید EPS پوسٹ کرتا ہے فائنل کوارٹر میں، تو یہ تقریباً EPS ان کی جو ہے وہ بن جائے گی 36 سے 37 روپے پر شیئر. تو یہ تقریباً اس وقت جو ہے 8 کے پی ملٹیپل پہ، پرائس ارننگ ملٹیپل پہ چل رہا ہے. ایک بہت ہی اہم جو ایک زاویہ ہوتا ہے جس میں کہ ہم ماپتے ہیں کہ کون سی کمپنی سستی ہے یا مہنگی ہے. تو اس وقت اگر KC100 کا پی ملٹیپل جو ہے KC100 باسکٹ، وہ ہماری ویب سائٹ پہ تقریباً 9 کا آ رہا ہے. تو یہ جو کمپنی ہے مذکورہ جس پہ ہم بات کر رہے ہیں چراغ سیمنٹ، وہ تقریباً 8 کے پی ملٹیپل پہ ہے. اپنے آنے والے منافع پر شیئر منافع یعنی 35-36 یا 37 روپے پر شیئر کے حساب سے. تو میں نے سوچا کہ آپ کو بتاؤں. اس کمپنی کا جو ہے گراس مارجن ہمیشہ اچھا ہوتا ہے، اور مطلب یہ ہے کہ یہ کمپنی چند بہتر کمپنیوں میں سے ہے. اور یہ کہ انہوں نے صحیح وقت پہ جو ایکسپینشنز کی، کیونکہ ایک زمانے میں جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے کہ 22-23 لاکھ کی کیپیسٹی تھی، پھر 30 لاکھ کی کیپیسٹی ہوئی، اور اب 44 لاکھ کی کیپیسٹی جو ہے وہ ہو گئی ہے. تو میں نے سوچا کہ آپ کو بتاؤں. تو یہ میں نے آج سوچا کہ آپ کو چراغ سیمنٹ کے بارے میں کور کروں، اس پس منظر میں کہ اب پاکستان میں بہت ساری شاخائیں جو ہیں بنیں گی اور اس میں موجود ہے، اور میں گاہے بگاہے اس پہ آپ کے بات کر چکا ہوں. تو اور پھر میں نے یہ آپ کو کراچی والی بات بھی کری، جو یونیورسٹی روڈ پہ اگر ہوتا ہے تو وہاں پہ فوجی سیمنٹ کا معاملہ ہے FW کے حوالے سے. گو کہ آپ جانتے ہیں کہ ناردرن زون کی ایک اہم کمپنی فوجی سیمنٹ، لیکن اگر سپلائر بنتی ہے تو یہ ایک اس کے پاس اچھا موقع ہوگا. تو میں نے کسی اور اس میں ہم بات کریں گے فوجی سیمنٹ کے حوالے سے. میں نے کافی دفعہ بات کرتا رہتا ہوں، میری فیوریٹ کمپنی ہمیشہ سے. ایک اور بھی بہت اہم چیز تھی جو کہ بتانا ضروری تھا، وہ یہ تھا کہ اگر 194 بلین روپے اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی اپروو کرتی ہے پیکیج ڈسکوز کے لیے، یعنی ڈسٹریبیوشن کمپنیاں الیکٹرک، تو اس میں جو فائدہ ہوگا اس میں کے الیکٹرک کو بھی فائدہ ہو سکتا ہے، وہ بھی ڈسکوز میں ہی آتی ہے. اور بقیہ یہ کہ یہ پیسے پہ گاہے مگاہے پہ پاور کمپنیز میں بھی چلے جائیں گے، کیونکہ ان کے پیسے ان کو واپس کرنے ہوتے ہیں. تو یہ میں نے سوچا کہ آپ کو اس حوالے سے ذرا بتاؤں. کے الیکٹرک جو ہے اس میں ذرا خطیر رقم جو ہے انہوں نے جو معاشرے میں چیز آ رہی ہے کہ پیکیج میں، تو دیکھتے ہیں کہ اگر یہ اس کا کے الیکٹرک میں اگر ٹیرف ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے کوئی اگر فائدہ تو نہیں کہہ سکتے، جو ان کے پرائر پیسے ہوں گے تو وہ ہوتا ہے، تو یہ کے الیکٹرک کے لیے مثبت ہوگا. تو میں نے سوچا کہ اس حوالے سے ایک مختصراً آپ کو جو ہے وہ بتا دوں. اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی جس نے کہ 194 بلین سپورٹ پیکیج ڈسکوز کے لیے کرا، میں نے سوچا کہ آپ کو اس حوالے سے بتاؤں. جاتے جاتے آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ عسکری بینک کے بارے میں بھی آ رہا ہے کہ تقریباً 300 سے 350 برانچز جو ہیں وہ اسلامک کر سکتے ہیں. یہ اچھی چیز ہوگی، عسکری بینک اسلامک موڈ میں جائے گا. تو یہ اس میں سب سے زیادہ جو فائدہ ہے عسکری بینک کی ہولڈنگ، چونکہ فوجی فرٹیلائزر کمپنی میں آ رہی ہے، تو فوجی فرٹیلائزر کمپنی کو اس کا یہ بینیفٹ ہوگا کہ وہ جو ایک تھوڑا سا شریعہ کمپلائنس کا ایک سوچ آتی ہے، تو وہ اب عسکری بینک کے حوالے سے جو ہے وہ چیز وہ ہو جائے گی. اور یہ ہے کہ عسکری بینک بھی پاکستان کے دوسرے اسلامی بینکوں کی طرح ایک چیز سامنے آ جائے گی. سب سے بڑا بینک جو ہے آپ جانتے ہیں وہ میزان بینک ہے، اور پھر عسکری بینک ممکنہ طور پہ دوسرے یا تیسرے نمبر پہ ہو سکتا ہے. فیصل بینک پہلے سے ہی ڈیزگنیٹڈ اسکیجولڈ اسلامک بینک موجود ہے. ہم فیصل بینک پہ اگلے پروگراموں میں مزید بات کریں گے، میں نے بہت دفعہ بات کی ہے اس پہ. عسکری بینک کے حوالے سے میں نے سوچا کہ آپ کو جاتے جاتے بتاؤں. آج میں نے اپنی اس بیانیے میں بتانے کی کوشش کری، ایک تو تیل کی قیمتیں ہنوز برقرار، مربن جو دبئی یہ تقریباً 66.5 روپے، اور پاکستان کے حساب سے بتا رہا ہوں. اس کے علاوہ پاکستان میں پیٹرول کی قیمتیں برقرار رکھی گئیں. پھر میں نے آپ کو تھوڑی سی ورکنگ بتائی، اور یہ بتایا کہ ریفائننگ اور OMC سیکٹر کے نتائج اتنے زبردست نہیں ہو سکتے 30 جون کے. اور پھر میں نے آپ کو بتایا کہ چراغ سیمنٹ کے حوالے سے بات کری، اور بتایا کہ 36 سے 37 روپے EPS، 8 کا پی ملٹیپل. اور پھر عسکری بینک جاتے جاتے آپ کو بتایا اسلامک کے حوالے سے. آپ اسٹینڈرڈ کیپٹل سیکیورٹیز کے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ہماری معروضات پہ غور کیجئے، فیڈ بیک دیجئے. آپ کا شکریہ. For more details,
Call us today at 111-111-721. Open an account with Standard Capital Securities. Start investing in your financial future. Talk to our experts and get access to exclusive market research and much more.